اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان صدق الله العظيم مہاجرین و انصار میں سے سبقت لے جانے والے صحابہ کرام جو کہ ایمان میں سبقت لے گئے اور وہ لوگ جو ان صحابہ کی پیروی کرنے والے اللہ ان سب سے راضی ہو گئے اور اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہیں کہ جن کے دامن میں نہریں بہتی ہیں اللہ صحابہ سے بھی راضی اللہ صحابہ کی اتباع اور ان کی پیروی کرنے والوں سے بھی راضی یہ اللہ نے ہمیں قرآن میں بتایا ذوالحجہ کا مہینہ ہے اسلامی سال کا آخری مہینہ اس مہینے کے اندر دو شہادتیں ہوئیں دو سانحے پچھلے جمعہ میں ہم نے خلیفہ ثالث حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت پہ گفتگو کی تھی آج ہم خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت ان کے مقام اور مرتبے اور ان کی شہادت کو موضوع بحث پر آئے بعض تاریخی روایات کے مطابق 26 ذوالحجہ کو ان کی شہادت ہوئی بعض نے 28 ذوالحجہ بھی لکھا بعض نے یہ بھی لکھا کہ ان کے اوپر حملہ 26 ذوالحجہ کو ہوا تھا لیکن یہ ہے کہ دو چار دن زخمی رہے اور یکم محرم الحرام کو ان کی وفات ہوئی بہرحال مختلف تاریخی روایات ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ بہت جلیل القدر صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شان میں جو کہا وہ تو بہت بڑھ کر ہے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بعد غیر مسلموں نے بھی دین اسلام میں جس شخصیت کو سب سے زیادہ اپریشیٹ کیا وہ حضرت عمر کی شخصیت ہے یہاں تک کہ بعض مغربی مفکرین نے لکھا کہ اگر مسلمانوں کو ایک عمر اور مل جاتا تو آج یہ پوری دنیا کے اوپر حکومت کر رہے ہوتے اور یہ بات بہت حد تک درست ہے جب ہم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی سیرت کا ان کی شخصیت کا ان کی سوانح کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے حکمرانوں کے لیے خاص طور پر اور تمام مسلمانوں کے لیے اس میں ایک بہت بہترین سبق موجود ہے ایک حکمران کیسا ہونا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے ان کی خلافت زیادہ دیر نہیں رہی دو سال پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت تقریباً 10 سال رہی 13 ہجری سے لے کے 23 ہجری تک 10 سال 6 ماہ ان کا دور خلافت رہا اور بہت عظیم الشان سلطنت تھی 22 لاکھ مربع میل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو جزیرہ نما عرب تک دین اسلام غالب ہوا تھا یعنی جسے ہم سعودی عرب کہتے ہیں یمن کہتے ہیں بحرین کہتے ہیں یا اس میں کویت کا علاقہ آ جاتا ہے یہ وہ علاقے تھے جہاں دین اسلام غالب ہو چکا تھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں پھر یہ دین اسلام جزیرہ نما عرب سے نکلا عراق فتح ہوا شام فتح ہوا ایران فتح ہوا فلسطین فتح ہوا مصر فتح ہوا خراسان فتح ہوا لیبیا فتح ہوا بہت بڑی مسلمانوں کی سلطنت قائم ہوئی تو بہت اچھے منتظم تھے بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر تھے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ بات آتی ہے کہ جس قدر فضائل حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ہمیں ملتے ہیں شاید ہی کسی اور صحابی کے ملے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا. اب اس سے بڑھ کے کوئی الفاظ نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہو چکا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر نبوت کا دروازہ کھلا ہوتا اور میری امت میں سے کسی کو اگر نبوت ملتی تو وہ عمر رضی اللہ عنہ. ایک اور روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پچھلی قوموں میں محدث ہوتے تھے جن سے فرشتے آ کے کلام کیا کرتے تھے. میری امت میں اگر کوئی محدث ہوتا کہ جس سے جبریل آ کے گفتگو کرتے کلام کرتے تو وہ عمر ہوتا. یہ بھی صحیح بخاری کی روایت ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا لوگوں کو دیکھا کہ انہوں نے قمیصیں انہوں نے کرتے پہن رکھے ہیں. کسی کی قمیص اس کے سینے تک پہنچ رہی ہے اور کسی کی قمیص جو ہے وہ اس کے پیٹ تک پہنچ رہی ہے. میں نے عمر کو دیکھا ان کی قمیص نے ان کے پورے وجود کو ڈھانپ رکھا تھا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول آپ اس کی کیا تعبیر کرتے ہیں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس سے مراد دین ہے. یعنی عمر نے دین کا کرتا پہن رکھا تھا, دین کا ایسا لباس پہن رکھا تھا کہ ان کے پورے وجود کو ان کے دین میں چھپا دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث ہے. آپ نے فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے پاس ایک پیالہ لایا گیا, میں نے اس پیالے میں سے پیا, خوب سحر ہو کے پیا. جب میں سحر ہو گیا تو میں نے وہ پیالہ عمر کو دے دیا, پھر عمر نے اس پیالے میں سے پیا. صحابہ نے عرض کی اللہ کے رسول آپ اپنے اس خواب کی کیا تعبیر کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا علوم نبوت. یعنی جس چشمے سے نبی کو سیراب کیا جاتا ہے, جس چشمے سے نبی کو علم دیا جاتا ہے, اس چشمے سے اس سور سے عمر رضی اللہ عنہ کو اللہ نے سیراب کیا. تو یہ بہت بڑی بات ہے. یہ وہی بات ہے کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. یہ وہی بات ہے کہ میری امت میں اگر کوئی محدث ہوتا کہ جس سے فرشتے کلام کرتے تو وہ عمر ہوتا. اور خود صحیح بخاری میں روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مشورہ دیتے تھے تو اس کے مطابق قرآن مجید کی آیات نازل ہو جاتی تھی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو مشورہ دیا کہ ازواج مطہرات گھر سے باہر نکلتی ہیں اور بغیر پردے کے نکلتی ہیں, میرا دل کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پردے کے احکامات نازل کر دے. تو شروع میں پردے کے احکامات نہیں تھے, اللہ نے حجاب کی آیات نازل کر دی. غزوہ بدر میں جب 70 مشرکین مکہ مارے گئے اور 70 ہی ان کے سردار قیدی ہو کر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ ان کو فدیہ دے کے چھوڑ دیا جائے, کیونکہ ان میں سے بہت سارے ایسے تھے کہ جو آپس میں رشتہ داریاں تھیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خواہش کیا تھی, ان کا ارادہ کیا تھا کہ ان کو قتل کیا جائے, جتنے بھی قیدی ہو کر آئے ان کو قتل کیا جائے, اگر قتل نہیں کریں گے تو اگلے سال پھر مدینہ کے اوپر چڑھائی کر دیں گے. اللہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی رائے کے موافق قرآن نازل کر دیا. اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ کاش اللہ کی طرف سے کوئی حکم آ جائے کہ ہمیں مقام ابراہیم پہ نماز پڑھنے کا حکم دیا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیات نازل کر دی مقام ابراہیم پہ نماز پڑھا کر. تو ایسے اتنے مقامات ہیں کہ جن میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مشورہ دیتے تھے اور اللہ تعالیٰ اس کے موافق قرآن مجید کی آیات نازل کرتے تھے. اور اسی بات کو ایک صحیح روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا, سنن ترمذی کی روایت ہے کہ اللہ نے حق کو عمر کی زبان اور دل دونوں کے اوپر جاری کر دیا, دونوں کے اوپر جاری کر دیا. حق بات کو وہ سوچتے تھے, حق بات سے وہ فیصلہ کرتے تھے. یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر اگر آپ کسی گلی سے گزریں اور ایک طرف سے آپ آ رہے ہوں دوسری طرف سے شیطان اس گلی میں داخل ہو تو وہ عمر کو دیکھ کے اپنا راستہ بدل لیں. شیطان بھی حضرت عمر سے اس قدر خوف کھایا کرتا تھا.
تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شخصیت میں ایک روب تھا، ایک دبدبہ تھا، زمانے جہلیت سے پہلوانی کیا کرتے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ یا اللہ اسلام کو قوت عطا فرما، یا تو عمر بن ہشام کے ذریعے جو کہ ابو جہل تھا وہ ایمان لے آئے، وہ بھی بہادر تھا، جگرے والا تھا، یا پھر عمر بن خطاب کے ذریعے سے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی کہ یا اللہ ان دو میں سے کسی ایک کو ہدایت دے دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کو اللہ سے مانگا کرتے تھے جن کے ذریعے سے آپ کو امید ہوتی تھی کہ اسلام کو، دین اسلام کو قوت ملے گی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو ہدایت دی سن 6 ہجری میں، یہ بعد نے کہا کہ سوری سن 6 نبوی میں، یہ بعد نے کہا کہ 7 نبوی میں ایمان لے کے آئے، یعنی شروع میں ایمان لانے والوں میں سے نہیں تھے، شروع میں بہت مخالفت رہی۔ یہاں تک حضرت عمر خود کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں قریش کے بڑے بڑے سردار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن پڑھنا چھپ کے سنا کرتے تھے، ان میں سے حضرت عمر بھی تھے۔ تو ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کو مطاف میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے، سورہ الحاقہ، تو میں سن رہا تھا، سنی جا رہا تھا، پھر اچانک میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ نہیں، اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ کسی بہت اچھے شاعر کا کلام ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک اچھے شاعر ہے۔ سورہ الحاقہ کا جو دوسرا رکوع ہے تو وہ اس کا آغاز اسی بات سے ہوتا ہے کہ یہ ایک بزرگ رسول کی بات ہے، وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون، دیکھو یہ کسی شاعر کا کلام نہیں، بہت کم لوگ ہیں جو تم میں سے ایمان لے کے آتے ہیں۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں سنی جا رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام، میں سنی جا رہا تھا، اب میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا یا شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ یہ تو شاعر کی بات ہے، شاعر کا کلام ہے، اور آپ نے یہ آیت فوراً بعد پڑھ لی کہ یہ شاعر کی بات ہے، یہ مت سمجھو کہ یہ شاعر کا کلام۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس کے فوراً بعد میرے دل میں خیال آیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو دلوں کی بات بھی جان لیتے ہیں، اور اس زمانے میں ان کو کاہن کہا کرتے تھے، فارچون ٹیلر، جو دلوں کا حال جان لیتے تھے یا اس کی خبر دینے کی کوشش کرتے تھے۔ تو کہنے لگے میرے دل میں خیال آیا کہ یہ شاعر نہیں، یہ تو کاہن ہے، کہ میرے دل کا خیال بھی انہوں نے پڑھ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی اگلی آیت پڑھی، وما هو بقول کاہن قلیلا ما تذکرون، یہ کسی کاہن کی بات بھی نہیں ہے، لیکن تم میں سے کم ہی لوگ ہیں جو کہ نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ واقعہ تھا کہ جس کے بعد ان کے اندر ایک غور و فکر شروع ہو گیا قرآن مجید کے حوالے سے، لیکن ایک عصبیت تھی کیونکہ پہلوانی بھی کرتے تھے اور مزاج کے اندر سختی بھی تھی، عصبیت بھی تھی، قبائلی عصبیت تھی، تو اس لیے سردارہ نے قریش میں سے بعض کے ساتھ جب بیٹھے تو انہوں نے کہا کہ کیا ہی خوب ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے نکلے تو رستے میں ایک صحابی ملے حضرت نعیم بن عبداللہ، تو انہوں نے کہا کہاں کا ارادہ ہے، تو انہوں نے کہا آپ سلم کو قتل کرنے جا رہا ہوں، کہا آپ کی بہن اور بہنوئی اسلام لا چکے ہیں، اپنے گھر کی خبر لو۔ تو جب گھر میں پہنچے تو وہ سورہ طٰہٰ کی تلاوت کر رہے تھے، دونوں کو مارا، اتنا مارا کہ لہو لہان کر دیا، پھر جب مار مار کے تھک گئے تو کہنے لگے کہ آپ مجھے سناؤ، انہوں نے سنانا شروع کیا تو فوراً قرآن مجید نے دل کے اوپر اثر کیا، تو اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی دار آتم میں اور اسلام قبول کیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے صحیح بخاری میں کہ جب تک حضرت عمر اسلام نہیں لائے تھے تو ہم چپ چپ کے نماز پڑھا کرتے تھے، جب حضرت عمر نے اسلام قبول کر لیا تو ہمیں حوصلہ مل گیا، اب ہم حرم میں جا کے سب کے سامنے نماز پڑھا کرتے تھے۔ حضرت عمر کا بھی معاملہ یہی تھا کہ جیسے اسلام قبول کیا مطاف میں جا کے اعلان کر دیا، اور کہا کہ میں ایمان لے آیا، یہاں تک کہ قریش کے جو سردار تھے ان کے اوپر پل پڑ، اب ایک دوسرے کو دھکیلتے رہے، مار کٹائی ہوتی رہی۔ ہاں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ قریش پورا مجمع ان کے گھر کے اوپر چڑھا کر لے آئے کہ ہم ان کو قتل کرتے ہیں، پھر ان کے جو ماموں تھے انہوں نے درمیان میں جو ہے وہ آ کے مجمع کو جو ہے وہ وہاں سے ہٹایا، لیکن یہ ہے کہ بہت بہادر انسان تھے۔ بعض روایتوں میں ہے
لوگوں نے عام طور پہ ہجرت چھپ کے کی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب ہجرت یعنی مکہ سے مدینہ ہجرت کا ارادہ کیا تو مطاف میں گئے, طواف کیا, دو رکعت نماز ادا کی مقام ابراہیم پہ, اور اس کے بعد مطاف کے اندر یہ اعلان کیا کہ دیکھو میں مکہ سے مدینہ ہجرت کر رہا ہوں. جس کسی نے اپنے بچوں کو یتیم کروانا ہو, اپنی بیویوں کو بیوہ کروانا ہو, تو میں وادی کی اس طرف انتظار کروں گا, تو وہ وہاں آ جائے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شخصیت کا صرف یہ ایک رخ نہیں ہے, بہادری, شجاعت, ان کی شخصیت کے بہت سے رخ ہمارے سامنے آتے ہیں. ان میں سے ایک بہت بڑا سادگی, اتنی بڑی اسلامی سلطنت کا خلیفہ اور امیر المومنین ہونے کے باوجود انتہائی سادہ زندگی گزارتے تھے. ایک مرتبہ بیمار پڑ گیا, گھر میں شہد نہیں تھا, بیت المال میں شہد موجود تھا, تو مسجد میں آئے اور کہنے لگے کہ مجھے شہد کی ضرورت ہے, اگر آپ لوگ اجازت دو گے تو میں بیت المال میں سے استعمال کروں گا, اگر آپ لوگ اجازت نہیں دو گے تو میرے لیے اس کا استعمال حرام ہے. حضرت حسن کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ منبر پہ کھڑے ہو کے خطبہ دے رہے تھے اور عموماً حضرت عمر رضی اللہ عنہ پیمن لگے کپڑے پہنا کرتے تھے, اور میں نے ان کے کرتے کے اندر پیمن گننا شروع کیے تو 12 پیمن لگے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں فلسطین فتح ہوا, اور واقعہ بہت معروف ہے کہ فلسطین میں اس وقت عیسائیوں کی حکومت تھی, انہوں نے مساعدت کر لی مسلمانوں سے, کیونکہ مسلمان بڑی جا رہے تھے, عراق, شام, مصر سب فتح ہو رہا تھا, ریزسٹنس تر کر دی, لیکن انہوں نے ایک شرط عائد کی, تمہارا خلیفہ آئے گا, ہم اس کے حوالے بیت المقدس کی کنجیاں کریں گے. ان کا وہ ظاہری بات ہے ایک سب سے مقدس مقام تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے عرض کی گئی تو حضرت عمر یہاں مکہ سے نکلے اپنے ایک ساتھی کے ساتھ, اور ایک ہی اونٹ تھا, باری باری اس کے اوپر سوار ہوتے تھے. جب فلسطین کے قریب پہنچے اب اتفاق سے اس وقت باری جو ہے وہ ان کے ساتھی کی آ گئی, ان کے غلام کی, تو وہ کہنے لگے کہ آپ امیر المومنین ہیں, میں اپنی باری چھوڑتا ہوں. عجیب لگے کہ اتنی بڑی سلطنت کا خلیفہ اور امیر, ہم فاتح بن کے جو ہے وہ ایک شہر کے اندر داخل ہو رہے ہیں, اور غلام جو ہے وہ اونٹ کے اوپر بیٹھا ہو, اور امیر المومنین نے اونٹ کی مہار پکڑی, لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس پہ راضی نہیں راضی, اور اسی شان کے ساتھ فلسطین کے اندر داخل, اور اس کے بعد ان کے جو بڑے پادری تھے وہ کہنے لگے کہ جس امیر المومنین کی یہ شان ہو تو ان سے کون لڑ سکتا ہے, کون ان کے سامنے جو ہے وہ ریزسٹنس رکھ سکتا ہے. دو بڑی سپر پاورز ان کے دور میں ٹوٹ گئیں, رومن امپائر, پرشین امپائر, صدیوں کیا ہزاروں سال سے چلی آ رہی تھی, مختلف حکومتیں قائم ہوتی تھیں ان کی. تو جب تک ایرانی سلطنت ابھی ٹوٹی نہیں تھی, بکھری نہیں تھی, تو اس کے بادشاہ نے اپنے ایک نمائندہ کو بھیجا کہ جاؤ دیکھ کے تو آپ کون لوگ ہیں, پوری دنیا فتح کیے جا رہے ہیں, کون لوگ ہیں. تو وہ روزان آیا مدینہ کے اندر, اس نے لوگوں سے پوچھا کہ میں ایران کے بادشاہ کا سفیر ہوں, ترجمان ہوں, تمہارا جو بادشاہ ہے اس کا محل کہاں پر ہے؟ انہوں نے کہا جی محل تو نہیں ہے, گھر ہے ان کا. تو پہلا جھٹکا تو اس کو یہ لگا, وہ پوچھتے پوچھتے حضرت عمر کے گھر کے پاس پہنچا, دیکھا تو مٹی کا گھر تھا, وہ حیران رہ گیا, انہیں دروازہ کٹکھٹایا, اندر سے عبداللہ بن عمر ملے, ان سے پوچھنے لگا کہ جی عمر سے ملنا ہے,
مسلمانوں کے امیر المومنین خلیفہ سے, انہوں نے کہا گھر بھی تو نہیں ہے, مسجد میں جا کے دیکھو وہاں سوئے ہوں گے. وہ مسجد نبی میں پہنچ گیا, وہاں لوگوں سے پوچھا, انہوں نے بتایا کہ نہیں وہ فلاں درخت کے نیچے سوئے, اور وہ وہاں پر گیا اور اس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ اپنے ایک ہاتھ کا تکیہ بنا کے درخت کے سائے کے نیچے سو رہے تھے. جب اس نے یہ صورتحال دیکھی تو کہنے لگا کہ اس قوم کو کوئی شکست نہیں دے سکتا جس کے حکمران ایسے ہیں. عمر, آپ نے عدل کیا, آپ نے انصاف سے کام لیا, آپ چین اور سکون کی زندگی گزار رہے ہیں, اور ہم لوگوں نے ظلم و ستم کیا, ہم ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں اور خوف کی زندگی میں جی رہے ہیں. بہت ہی تواضع, بہت ہی انکساری اور حد درجہ ذمہ دار, حد درجہ ذمہ دار. راتوں کو گشت کیا کرتے تھے, یہ تو ان کے بارے میں بہت معروف ہے, رعایا کا دھیان کرنے کے لیے راتوں کو گشت کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ اپنے غلام اسلم کے ساتھ نکلے, مدینہ کی گلی میں گشت کر رہے تھے, گشت کرتے کرتے ویرانے میں نکل گئے تو ایک بڑھیا کی کٹیا دیکھی جو ہنڈیا کے اوپر کچھ پکا رہی تھی. حضرت عمر قریب پہنچ گئے, کہنے لگی کیا بنا رہی ہو؟ کچھ بھی نہیں, بس پانی چڑھایا ہوا. حضرت عمر نے دیکھا کہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے قریب میں سوئے ہیں, پوچھا کیا معاملہ ہے؟ کہنے لگی بس بچے کھانے کو مانگ رہے تھے, کھانے کو کچھ نہیں تھا تو میں نے ہنڈیا میں پانی ڈال کے اس کو آگ کے اوپر چڑھا دیا, اور بچوں کو میں نے یہ لارا لگایا کہ کھانا تیار ہو رہا ہے, جیسے ہی تیار ہو جائے گا تمہیں دے دوں گی. تو اسی انتظار میں سو گئے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ سب دیکھ کے بہت زیادہ حیران ہوئے, وہیں سے نکلے, بیت المال میں گئے اور ایک بوری راشن کی تیار کی اور غلام سے کہا کہ میرے کندھے کے اوپر رکھ دو. اور غلام نے بھی بہت اصرار کیا کہ میں موجود ہوں, میں پہنچا دیتا ہوں, لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں, قیامت والے دن تو میرا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. ہر کسی نے جب قیامت والے دن اپنا بوجھ خود اٹھانا ہے تو یہ دنیا کے بوجھ بھی ہمیں اٹھانے دیں. تو خود وہ راشن کی بوری لے کے گئے اپنے کندھے کے اوپر رکھ کے, جس میں آٹا تھا اور کھانے کی چیزیں تھیں, اور وہ جا کے بڑھیا کو دیا. پھر وہاں بیٹھے رہے یہاں تک کہ اس نے کھانا تیار کیا. کھانا تیار کر کے اس نے اپنے بچوں کو کھلایا. اب اس کے بچے خوش ہو گئے اور کھیلنا شروع ہو گیا. حضرت عمر وہاں بیٹھ کے یہ سب دیکھتے رہے. جب حضرت عمر جانے لگے تو وہ بڑھیا حضرت عمر سے کہنے لگی, اے کاش کہ تم ہمارے امیر المومنین ہوتے. حضرت عمر وہاں سے چلے گئے, یہاں تک کہ اس نے یہ بھی تبصرہ کیا کہ ہمارے خلیفہ اور امیر المومنین کو ہمارے آل کی کیا خبر, تمہارے جیسے لوگ اگر امیر المومنین بن جاتے تو کیا ہی خوب ہوتا. ایسے بہت سے واقعات ہمیں ملتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے گورنرز کو بہت ٹائٹ رکھا ہوا تھا. جب بھی کسی کو کسی علاقے کا گورنر بناتے تھے, باریک کپڑا نہیں پہن سکتے, ریشمی کپڑا نہیں پہن سکتے, قاعدہ شرطیں لگاتے تھے, ترکی گھوڑے کی سواری نہیں کرنی, اعلیٰ نسل کے گھوڑے کی, اپنے دروازے پہ تم نے کوئی دربان کھڑا نہیں کرنا, کوئی تمہارا گارڈ نہیں ہونا چاہیے پرسنل گارڈ, تاکہ عوام ہونا جب چاہے تم سے ملے, اور بہت سختی کرتے تھے. ارے ساتھ میں نبی وقاص کے بارے میں معلوم ہوا, ان کے گورنر تھے, کہ انہوں نے ایک ڈیوڑی بنا لی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک بندے کو بھیج کے کہا کہ جا کے آگ لگاؤ. حضرت عمر بن العاص کے بیٹے کی کسی دوسرے کے ساتھ, ایک مصری کے ساتھ گھڑ دوڑ ہوئی, وہ مصری آگے نکل گیا تو وہ گورنر کے بیٹے تھے, انہوں نے اس کی پٹائی کر دی. حضرت عمر کو پتہ چلا تو سب کے سامنے کوڑے لگوا. گورنر کا بیٹا ہے تو ہمارا مالک تو نہیں ہے ان کا,
کب سے تو ان کا مالک ہو گیا. اللہ نے ان سب کو آزاد پیدا کیا. حضرت خالد بن ولید جیسے جلیل القدر صحابی اور گورنر کو معزول کر دیتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو نظم و نسق دیکھیے, ان کی تواضع دیکھیے, ان کی اقتصاری دیکھیں. تو ایک ظالم نے ابو لولو, یہ بھی ایرانی تھا, اس نے حضرت عمر سے شکایت کی تھی کہ جو میرے مالک ہیں مغیرہ بن شعبہ, وہ مجھ سے بہت زیادہ جزیہ مانگتے. جزیہ تو ظاہری بات ہے کہ اسے دینا تھا اور وہ زیادہ بھی نہیں تھا. تو حضرت عمر نے اس کی شکایت نہیں سنی, تو اس نے رنجش رکھی. تو وہ نماز کروا رہے تھے تو اس نے نماز کے اندر حضرت عمر کے اوپر جو ہے وہ خنجر سے وار کر دیا. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ بہت زیادہ زخمی ہو گئے. پھر ایک صحابی نے آگے بڑھ کے نماز مکمل کروائی اور اس نے 12-13 اور بھی صحابہ کو زخمی کر دیا. اور انہیں زخموں سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی پھر شہادت ہوئی. اب اس میں بھی جو کچھ کھاتے پیتے تھے پیٹ کے رستے باہر نکل آتا تھا, کیونکہ انتڑیاں جسم سے باہر نکل آئی تھی. اس زمانے میں ایسی سرجری نہیں ہوتی تھی. اور دین کے اوپر ان کی استقامت دیکھیں کہ یہ ان کے مرض اور موت کے دن چل رہے تھے کہ ایک نوجوان ان کی عیادت کے لیے آیا, لوگ عیادت کے لیے آ رہے تھے, تو کہنے لگا کہ عمر کے لیے کیا ہی خوشخبری. کہ اول اسلام قبول کرنے والوں میں سے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت حاصل ہے, اور آپ شہادت کی موت نصیب ہو رہی ہے. آپ سلم نے بھی کہا تھا جب آپ بہت پہاڑ پہ تھے, بہت پہاڑ نے لرزنا شروع کیا تو آپ کے ساتھ حضرت بکر عمر اور عثمان تھے. آپ نے کہا بہت ٹھہر جا, تیرے سینے پہ اس وقت ایک نبی, ایک صدیق اور دو شہداء موجود. اور آپ سلم کی احادیث کا یہ بھی مفہوم ہے کہ اس امت میں ایک دروازہ ہے, جب وہ توڑ دیا جائے گا تو اس امت میں فتنے شروع ہو جائیں گے, اور وہ دروازہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ. تو جب وہ نوجوان یہ جملے کہہ رہا تھا کہ عمر کو شہادت مبارک ہو, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس کو کہنے لگے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ مجھے کچھ بھی نہ دے, میری نیکیوں کی عوض میرے گناہوں کو معاف کر دے, میں تو اس میں بھی راضی ہوں. اور بعض اوقات زمین سے تنکا اٹھا کے کہتے تھے کہ کاش کہ میں اس تنکے کے جیسا ہوتا. وہی نوجوان جب حضرت عمر سے بات چیت کر کے واپس ہونے لگا, حضرت عمر نے کہا کہ اس کو بلاؤ میرے پاس. اس کو بلوایا گیا تو حضرت عمر نے دیکھا کہ اس کی تہمت ٹخنوں سے نیچے تھی. کہا کہ دیکھو اپنی تہمت ٹخنوں سے اوپر رکھا, دنیا سے جا رہے ہیں, زخموں سے چور ہیں, تھوڑا سا بخار ہو جائے تو انسان کو اپنے وجود کا دھیان اور خیال نہیں رہ جاتا. لیکن اس حال میں بھی کیا کہتے تھے کہ نماز نماز نماز. اور یہ کہ لوگوں کو امر بالمعروف نہیں جن المنکر, جس کو صحیح سمجھا اس کو آخر وقت تک کرتے رہے. بس حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہونا چاہیے کہ ہم ان کی سوانح کا مطالعہ کریں, تاکہ ہمیں صحابہ سے ایک تعلق محسوس ہو اور ان کے کردار کو فالو کرنے کی کوشش کریں. اللہ سے دعا, اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب.